आदाब दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। सचवाला जी की लाइव स्ट्रीम में और दरस कुरान सीरीज में आप सभी का स्वागत है जी। प्रणाम सचवाला जी, आदाब, नमस्कार जी। मेरे भाई, मेरी आवाज आ रही है? क्लियर है? जी सर। जी आपकी आवाज आ रही है सर। चलिए, तो हम तो अपना सर प्रोग्राम स्टार्ट मैं करते हैं। स्क्रीन पर लेता आयत हूँ नंबर 94 से स्टार्ट करना है आज। जी। सूरे गाय, आयत आयत नंबर नंबर 94। 94। जी। एक सेकंड। दो की गाय की 94। जी, ये सर आ गई सर स्क्रीन पर। हाँ, बस अभी आएगी, एक सेकंड। जी सर, स्क्रीन पर। जी हाँ, चलिए, इसमें ये लिखा है, कुल इन कानत लकुमुद्दारुल आखिरतु इंदल्लाहि खालिसतम मिन दूनिन नास फतमन्नवुल मौत इन कुंतुम सादिकीन। इसमें यह कहा गया है कि इनसे कह दे कि अगर वाकई अल्लाह के नज़दीक आखिरत का जो जो घर है वो तमाम इंसानों को छोड़कर यानी दूसरे तमाम इंसानों को छोड़कर सिर्फ तुम्हारे लिए ही अगर मखसूस है, खालिसतन, अगर सिर्फ तुम्हारे लिए ही मखसूस है, तो तुम्हें चाहिए कि तुम जो है मौत की तमन्ना करो अगर तुम सच्चे हो तो। इसमें कुछ बात आपको समझ आ रही है अब्दुल हमीद साहब? सच्चे हो तो मौत की तमन्ना कैसे? ये तो बिल्कुल समझ नहीं के भाई, बाहर बात है। अच्छा, अगर ये बात जो बनी इसराइल के ताल्लुक से कही गई है, अगर इसी बात को हमारे जो मोमिन भाई हैं उन पर लागू किया जाए और हम उनसे ये पूछें कि भाई अगर तुम वाकई सच्चे हो और तुम्हारा ये दावा है कि जन्नत में सिर्फ मोमिन ही जाएंगे, दूसरा कोई नहीं जाएगा, तो ठीक है भाई, तो तुम मौत की तमन्ना करो ना। तो तुम मर क्यों नहीं जाते? देखिए बल्कि ये बात। इनको इसमें कोई गड़बड़ नहीं रहती, इनको कभी ऐसा नहीं हाँ, करता कोई मौलाना। यानी इनको तो जीना भी है, दुनिया की तमाम नेमतों पर कब्जे भी करना है, यहाँ पर पूरी तरह से हर तरह का लूट खसोट भी करना है। भाई एक मोमिन जो है दुनिया में लूट खसोट क्यों करता है, अगरचे कि वो अपने आप को मोमिन भी कह रहा है? इसीलिए ना कि उसको दुनिया की जिंदगी अजीज है। वो आखिरत का जो मामला है उसको कहने को तो वो ईमान रखता है, लेकिन असल में उसको खुद भी जो है इस बात का यकीन नहीं रहता। तो दुनिया का मामला ऑलरेडी उसके हाथ में है, वो इसको छोड़ना नहीं चाहता। अगर वाकई तुम्हारे लिए दुनिया किसी काम की नहीं है और तुम जन्नत के जो है तुम्हारा ये यकीन है कि तुम जन्नत में जाओगे, तो ठीक है, तुम जो है लेट क्यों हो रहे हो भाई? जल्दी जाओ ना, तो मौत की तमन्ना करो। कुरान का लिखने वाला अगर ये तंज, ये असल में तंज है, ये तंज अगर जो है बनी इसराइल से कर रहा है, तो यही तंज उससे कहीं ज्यादा खुद मोमिनों पर जो है लागू आएगा ना, खुद इन पर लागू होगा, है ना? बिल्कुल तो बिल्कुल। क्या हमारे मोमिन भाई मौत की तमन्ना करते हैं? क्या वो कहते हैं कि या अल्लाह मुझे मौत दे दे? कोई कहता है? नहीं ना। तो फिर ये बात उनसे क्यों कही जा रही है भाई? ये फतमन्नवुल आखिरत मौत का इन घर क्या कुंतुम। है सचवाला जी? आखिरत का घर का मतलब वो ये है कि जन्नत समझ लें। एक तो दुनिया में जो सीधा घर मोमिन जन्नत के का होना पास फिर होता यहाँ। है, अब असल में बात घुमाने वाली बात है, यहाँ पर बात को घुमाया जा रहा है। अद्दारुल आखिरा, आखिरत का घर, अब अगर कहने का किसी मतलब आलिम जन्नत है। दीन को ये बात पूछने जाओ तो वो न जाने कितने घंटों कितनी स्टोरियां सुनाएगा आखिरत का घर क्या रहता। जी हाँ, वो तो घुमाएगा, वो तो जो है वो इसी बात का तो जो है उसके अंदर वो उसको ट्रेनिंग दी जाती है ना। एक हमारे मोमिन जो मौलवी हैं उनको ट्रेनिंग ही इस बात की दी जाती है कि किस तरह से जलेबी बनाएं, किस तरह से बात को घुमाएं। सीधे सवाल का सीधा जवाब कभी नहीं देंगे, हमेशा घुमाएंगे। तो हिंदी में क्या कहा गया?
हे नबी आप कह दीजिए यदि तुम्हारे लिए विशेष है परलोक का घर सारे लोगों को छोड़कर तो तुम कामना करो मौत की यदि तुम सत्यवादी हो। कामना करो मौत की यदि तुम सच्चे वादी हो। सत्यवादी, हाँ, अगर हाँ तुम ठीक है, जी हाँ। आयत नंबर 95 में ये कहा गया, वलन यतमन्नहु अबदम बिमा क़द्दमत अयदीहिम वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन। अच्छा, वो हरगिज कभी भी जो है मौत की तमन्ना नहीं करेंगे। क्यों? इसलिए कि उन्होंने जो कुछ कमाया, उनके हाथों ने जो कुछ आगे की तरफ जो है जो भेजा है, इसकी वजह से वो कभी भी मौत की तमन्ना नहीं करेंगे। और अल्लाह जो जालिम है उनसे बहुत उनको खूब जानने वाला है, उनसे बाखबर है। भाई यही मामला मोमिनों के साथ भी है ना। मोमिनों के जो करतूत होते हैं, इनके मुल्लाओं के, इनके मौलवियों के, इसकी वजह से वो कभी भी ये तमन्ना नहीं करेंगे, क्योंकि उनको पता है कि अगर वाकई कोई अल्लाह है तो इनके जो करतूत हैं, काले करतूत, इसकी वजह से उनको वहां पर क्या सजा मिलेगी। तो कुल मिलाकर ये बात जो हमारे आज के मोमिन भाई हैं उन पर पूरी तरह से फिट बैठती है, जो इन दो आयतों में जो बात कही गई है। हिंदी में क्या कहा गया? जी सर, हिंदी में कहा गया, और वे कदापि उसकी कामना नहीं करेंगे उनके करतूतों के कारण, और अल्लाह अत्याचारियों से अधिक सूचित है। मतलब इसमें अच्छा, उर्दू से ज्यादा मुश्किल कर दिए इसमें वो काशिफ जमाल साहब ने एक पॉइंट बताया है सचवाला जी, उन्होंने दरसे हदीस हमारा दरसे कुरान बहुत पाबंदी से सुन रहे हैं। अच्छा, बछड़ा तुम्हारे जी, दिल में था वाला जो हिस्सा है, हाँ उसमें हाँ, उन्होंने बताया कि वो इंडियन पर्सपेक्टिव में वो चीज आज हूबहू हिंदुस्तान में लागू होती है, जी, क्योंकि ये तकद्दुस को तोड़ने वाली बात है। अगर तुम्हारे दिल में बछड़े का और गाय डिविनिटी, का तकद्दुस है, जी, गाय डिविनिटी, की डिविनिटी को जो है वो तोड़ना चाहते थे। अच्छा भाई जी ठीक है, अगर जो वाकई यही मकसद था, डिविनिटी को तोड़ना चाहते थे, तो मूसा जो है ये हुक्म जो कि अल्लाह कह रहा है कि तुमको अल्लाह तुम्हें गाय की कुर्बानी का हुक्म दे रहा है, इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बकरा, कि अल्लाह तुम्हें गाय की कुर्बानी करने का, गाय को जुबाह करने का हुक्म दे रहा है। तो ये बात कहने से पहले मूसा को चाहिए था, या मूसा के खुदा को चाहिए था कि बनी इसराइल को यह बात बताए, क्योंकि तुम्हारे अंदर बछड़े की मोहब्बत घर कर गई है, इस वजह से हम चाहते हैं कि तुम अपने हाथों से इस बछड़े को या गाय को तुम जुबाह करो। ये बात पहले होनी चाहिए थी ना। हालांकि ये बात, वो ये सारा सब कुछ होने के काफी आगे जाने के बाद जो ये कहा जा रहा, वो उशरिबू फी कुलूबिकुमुल इज्ल, कि तुम्हारे अंदर बछड़े की मोहब्बत रच बस गई थी, या जो है पिला दी गई थी। ये बात बाद में कही जा रही है। पहले तो तुम यानी वहां जो बात की, इस बात की जो शुरुआत हुई उस तरह से कि जब नंबर मूसा बोलिए ने कहा, सचवाला जी, मैं थोड़ा पीछे ले लेता हूँ वो नंबर गाय वाला। अच्छा ये हाँ, आप देखिए ये इसमें, तथा मूसा तुम्हारे पास खुली निशानियां लेकर आए, फिर हाँ तुमने जुल्म किया, जी, तुम्हारे दिल में बछड़ा था। अच्छा उससे और भी पहले चले जाना पड़ेगा, यानी जहां पर अल्लाह जो है तुमको जो हुक्म दे रहा है बछड़े की कुर्बानी का या गाय की कुर्बानी का, और भी पहले, और पहले, ये मेरे ख्याल से और पहले, बहुत पहले जाए आप, बहुत पीछे। यानी ये बातें जो आप अभी बता रहे हैं कि बछड़े की मोहब्बत, बछड़े का जो है जो तकद्दुस, उसकी होलीनेस तुमको पिला दी गई, ये बात तो, अच्छा और भी आपको पीछे जाना है। यानी ये वो बात है जहां पर अल्लाह जो है मूसा की कौम को ये हुक्म दे रहा है इस अंदाज में कि मूसा ने कहा कि ए कौम, अल्लाह तुम्हें हुक्म, इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बकरा। मेरे ख्याल से वो बहुत पीछे जाना है आपको। खैर मैं आपको शॉर्ट में ये बता दूंगा, उसमें ये बात कही गई थी कि अल्लाह तुम्हें गाय की कुर्बानी का हुक्म दे रहा है, आपको याद है। तो मूसा की कौम ने कहा, अतत्तखिदूना हुज़वा, क्या तुम जो है मजाक कर रहे हो? अल्लाह अल्लाह ऐसा हुक्म देगा गाय की कुर्बानी, गाय को जुबाह करो? आप समझ रहे कि अल्लाह ऐसा हुक्म देगा? तो उसके जवाब में मूसा क्या कह रहे हैं,
قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین. اچھا عبد الحمید صاحب شاید ڈراپ ہو گئے, ان کے ساتھ کچھ انٹرنیٹ کا ایشو ہے. ابھی 2 منٹ میں وہ ہم سے جڑ جائیں گے دوبارہ. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ موسیٰ کی قوم کو جب اللہ نے یہ حکم دیا کہ تم گائے کی قربانی کرو, تو موسیٰ کی قوم نے موسیٰ سے پوچھا کہ اے موسیٰ کیا تم مذاق کر رہے ہو, کیا تم جو ہے کیا ٹھٹا بنا رہے ہو. یہ بات بالکل ایسی ہے کہ ایک باپ اپنے چند سالہ بچے سے یہ کہے کہ بیٹا تمہارا وہ کھلونا دے دو, یہ میرے کام کی چیز ہے. تو بچہ کہے گا کہ ابو کیا بات ہے, یہ آپ کے کام کی چیز ہے؟ ارے بھائی یہ میرے کام کی چیز ہے, آپ کے کام کی کیا چیز ہے؟ تو اس کے جواب میں باپ اس کو کچھ کنونس نہیں کر رہا ہے. ایگزیکٹلی یہی معاملہ. جی عبد الحمید صاحب, جی شاید آپ کے ساتھ کوئی ایشو ہو گیا تھا انٹرنیٹ کا. میں یہ کہہ رہا تھا وہاں پر یہ حکم دیا گیا اللہ کی طرف سے کہ اے موسیٰ اپنی قوم سے کہو, یا جو ہے اللہ اس کی موسیٰ کی قوم سے یہ کہہ رہا ہے کہ تم کو گائے کی قربانی کرنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا دیکھیے اب یہاں اور بھی اور اوپر جائیے, اور اوپر اور اوپر اور اوپر اور اوپر, بس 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 یہیں پر اس کے اوپر, یعنی آیت نمبر 63 نہیں 63 نہیں 65 پہ آئیے آپ. 65 جی نہیں 65 بھی نہیں 66 ہے شاید. تھوڑا سا دھیرے دھیرے اوپر جائیے, اور اوپر اور اوپر اور اوپر 60 نہیں اور اوپر اور اوپر اور اوپر. ہاں بس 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 یہ اصل میں 60 بس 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 اس کی عربی ٹیکسٹ پہ آئیے. ہاں یہ 67 ہے اصل میں. اس میں یہ کہا گیا وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ. جب کہا موسیٰ کی قوم سے, جب اللہ نے کہا نہیں جب موسیٰ نے کہا اپنی قوم سے کہ اللہ تمہیں گائے کو ذبح کرنے کا حکم دے رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اب موسیٰ کی قوم نے جواب دیا کہ اتتخذونہ ہزوا, کیا تم جو ہے یعنی اس طرح کا مذاق اڑا رہے ہو؟ اللہ بھلا ایسا حکم دے گا کہ گائے کو ذبح کرو؟ تو اب اس کے جواب میں موسیٰ یہ کو کہنا چاہیے نہیں بھائی یہ مذاق نہیں ہے, بلکہ یہ معاملہ بالکل سیریس ہے, اور یہ اس لیے اللہ نے تم کو یہ حکم دیا ہے کیونکہ تمہارے دلوں میں بچڑے کی محبت پلا دی گئی ہے, گھر کر گئی ہے. یہ بات یہاں پر کہنی چاہیے تھی. آپ سمجھ رہے ہیں اصل میں اصل نقطہ یہ ہے کہ وہ یہاں پر کہنا چاہیے تھا کہ اس لیے اللہ تمہیں گائے کی جو ہے کو ذبح کرنے کا حکم دے رہا ہے کیونکہ گائے کی محبت تمہارے یا بچڑے کی محبت تمہارے دلوں میں گھر کر چکی ہے. اس وجہ سے اللہ چاہتا ہے کہ تم اپنے ہاتھ سے اس کو ذبح کرو تاکہ اس کا تقدس, اس کی ہولینس تمہارے اندر سے نکل جائے. یہ بات سٹارٹنگ ہی میں کہنی چاہیے تھی, لیکن قرآن کا معاملہ تو بالکل الٹا ہے, بالکل بے ڈھنگا ہے. کون سی بات کہاں کہی گئی, کوئی بات آگے کی پیچھے کی آگے, یہ اگرم بگرم معاملہ تو قرآن کے ساتھ چلتا ہی ہے. بالکل عام سی بات ہے. جو لوگ قرآن کے متن پر غور کرتے ہیں ان کو اس بات کا پوری طرح سے اندازہ ہے. تو یہ بات یہاں نہیں کہہ کے یہ ڈائریکٹلی موسیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ ارے بھائی میں تو اللہ کی پناہ میں آتا ہوں کہ جاہلوں میں شمار ہو جاؤں, یہ جاہلوں میں سے ہو جاؤں. اب اس کے بعد آیت نمبر 68 پہ آئیے آپ, تو وہاں وہی جو ہے وہ یہ کہا گیا ادعو لنا جو مطلب ربک یبین لنا, یعنی انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے بھائی, تو ٹھیک ہے اپنے رب سے یہ پوچھو, یہ دعا کرو کہ ہمیں بتائے کہ وہ آخر وہ گائے کیسی ہونی چاہیے. تو موسیٰ نے کہا کہ اللہ یہ فرما رہا ہے کہ گائے نہ تو کوئی بوڑھی ہونی چاہیے نہ تو بچیا, بلکہ ان دونوں کے درمیان. اچھا اب یہ ساری کہانی جس طرح سے ہم نے پچھلے دنوں میں بتائی تھی, یہ ساری باتیں
کہہ دی گئی، سب کچھ ہو گیا، اس کے بعد جو ہے فذبحوها وما كادوا يفعلون، انہوں نے گائے کو ذبح کیا لیکن وہ یہ کام کرنے والے نہیں لگتے تھے. اس کے بعد پھر جو ہے پتھر کی بات آ گئی، وہ ایسا پتھر جو ہے اللہ کے ڈر سے گر پڑتے ہیں، پھر پتھر سے پانی کے جھرنے نکلتے ہیں، پتھر جو ہے اللہ کے، یہ ساری باتیں آپ کو یاد ہے. یہ سب کچھ جو بتائے جانے کے کافی آگے چلنے کے بعد میں یہ کہا جا رہا ہے کہ تمہارے دلوں میں بچڑے کی محبت گھر کر چکی تھی. ارے یار یہ بات تم کو پہلی کہنی چاہیے تھی نا. لیکن کوئی سچ والا ریزن جی دیکھیے آپ، یہ جی جو گائے کو ذبح کرنے کا جو پروسیجر جب جو بھی لوگ کر رہے تھے تو ظاہر ہے یہ پوری دنیا کے لوگ نہیں کر رہے تھے، ایک مخصوص فرقہ یا بالکل کچھ بالکل گنے بالکل چنے ایک لوگ ہیں. چند لوگ کہہ سکتے ہیں آپ. دنیا کی آبادی، دنیا کے جو ہے جو پھیلاؤ میں جتنے کچھ 100 لوگ 200 دنیا لوگ. میں ہر جگہ بس رہے تھے، شاید اس میں سے چند لوگوں کی بات تھی. اب اس کو ایسے بیان کیا جا رہا ہے جیسے کہ سارے کے سارے لوگ یہی کام کر رہے ہیں. دیکھیں ایسا، اس کا اس کی وجہ اصل میں یہ ہے کہ قرآن کے لکھنے والے کی نظر انتہائی محدود، اس کا علم بالکل محدود ہے. اس وجہ سے وہ ہر بات کو اپنے جو آس پاس میں وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے، اس کا جو مشاہدہ، جو تجربہ ہے، انہی کی بنیاد پر، انہی تجربوں کی، انہی مشاہدات کی بنیاد پر اپنی باتیں کہتا ہے. اس کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کے اپنے جو ہے جو ارد گرد کے علاوہ دنیا میں دنیا کیا ہے، کتنی ہے، دنیا کی شکل کیسی ہے، اور جو ہے وہاں پر کون کون لوگ رہ رہے ہیں، بس رہے ہیں، اس بارے میں کوئی علم نہیں ہے. یہ مشکل ہے. تو چلے ہم یہ تو دوبارہ جو آج ہے کے جی ہندوستان کے پرسپیکٹیو میں دیکھا جائے تو آج یہ سچویشن ہے، یہاں پہ گائے کو جی مقدس مانا جاتا ہے. بالکل بالکل جی ہاں. جبکہ مطلب سمبولک ہندوستان کرنا کی ہے آپ اس کو. بات کو، ہندوستان کی آج موجودہ جو سچویشن ہے وہ قرآن میں بیان نہیں ہوئی، لیکن کہا یہ گیا کہ یہ جو تقدس ہے، یہ جو ہولینس ہے، یہ قرآن کے نزدیک بالکل کفر ہے اور شرک ہے. یہ بات اس میں یہ بات بتائی گئی ہے. اچھا ہم ڈائریکٹلی واپس جو ہے 96 پر آ جاتے ہیں. جی اچھا آیت نمبر 96 میں یہ کہا گیا، اب چونکہ اب ہم جو 94 سے سٹارٹ کیے تھے تو 96 میں یہ بات کہی جا رہی ہے، وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَنْ يُعَمَّرَ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ. اچھا تم انہیں سب سے بڑھ کر جینے کا حریص، یعنی ان کے اندر جینے کی تمنا پائی، وہ موت کی تمنا کے بدلے میں وہ تو جینے کی تمنا رکھتے ہیں. مجھے یہ بتائیے کیا یہ تمنا خود مومنوں کی نہیں ہوتی؟ ان کے ٹھاٹ باٹ، ان کی شان، ان کے جو ہے ان کے لاؤ لشکر، ان کا جو ہے جو سب کچھ جو ہوتا ہے، ظاہر بات جینے کی تمنا ہے تبھی تو ہو رہا ہے نا. وہ وہاں جینا چاہتے ہیں. جی تم حسین انہیں دنیا سب اور سے، حسین آخرت دونوں چاہیے مسلمانوں ہاں کو. دونوں چاہیے ان کو. جی اچھا آخرت کی بات تو خیر بعد میں آئے گی، ہمیشہ بات کی بات ہے نا. تو اب آج جو موجود ہیں اس کے لیے تو بڑے حریص ہیں. تو یہ حریص ہونے کا جو ہے تانا یہ صاحب قرآن یہودیوں کو یا پھر جو ہے بنی اسرائیل کو دے رہا ہے، جبکہ یہی بات مسلمانوں پر فٹ بیٹھتی ہے نا. خود نبی کی بالکل. بات دیکھ لیں آپ. نبی جو ہے اتنی لونڈیاں ان کو رہنے کی کیا ضرورت ہے، اتنی بیویاں کیوں چاہیے تھا ان کو، کیوں چاہیے تھا بھئی؟ جب ان کو جنت میں جانا ہے اور وہ جو ہے ایک کام کے لیے ان کو بھیجا گیا کہ اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچائیں، یہاں پر دنیا کے ناز و نعم، دنیا کی یہ جو ہے اتنی لونڈیاں، اتنی جو ہے عورتیں آخر کیوں چاہیے نبی کو بھئی؟ ان کو تو عیسیٰ کی طرح رہنا چاہیے تھا نا. کیا آپ اس طرح کا کوئی داغ عیسیٰ کی زندگی سے جو ہے جڑا ہوا دیکھتے ہیں؟ نہیں، واقعی ہیرو ہے وہ پورے قرآن میں. نہیں ہیرو کی میں وہی تو کہنا چاہ رہا ہوں نا. یہاں پر میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ عیسیٰ کا وجود تھا یا نہیں تھا، واقعی تاریخی طور پر عیسیٰ ثابت ہے نہیں ہے، یہ میرا موضوع نہیں ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں جب آپ عیسیٰ سے مسلمانوں کے منہ بولے نبی کو کمپیئر کریں گے تو ہر اینگل سے، ہر اکارڈنگ لحاظ ٹو سے، قرآن. اکارڈنگ ٹو قرآن، میں اکارڈنگ ٹو قرآن کی بات کر رہا ہوں. قرآن کے باہر عیسیٰ کے بارے میں یا جیزس کے بارے میں کیا کہا گیا یہ نہ میں جانتا ہوں، نہ مجھے یہ کہنے کی ضرورت ہے. میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. میں قرآن کے ٹیکسٹ کی بات کر رہا ہوں.
قرآن کے اندر عیسیٰ ابن مریم کو جس کمال سے اور جتنی شان سے پیش کیا گیا، ظاہر بات ہے اس کے مقابلے میں کسی اور شخصیت کو کسی اور کا نام لے کر نہیں بتایا گیا۔ عیسیٰ سب سے یونیک ہے، سب سے منفرد ہے قرآن کے اندر۔ تو اب آپ دیکھیے کہ تم انہیں سب سے بڑھ کر جینے کا حریص پاؤ گے، یہاں تک کہ اس معاملے میں مشرکوں سے بھی ان سے بھی آگے ہیں، ان سے بھی بڑھے ہوئے ہیں۔ ان میں سے ایک ایک شخص یہ چاہتا ہے کہ کسی طرح 1000 برس جیتا رہے، حالانکہ لمبی عمر بہرحال اسے عذاب سے دور نہیں، یعنی مطلب اگر اس کی لمبی عمر ہے تو وہ عذاب سے بچ تو نہیں سکتا۔ اگر کسی کی عمر لمبی ہو جائے تو کیا وہ عذاب سے بچ جائے گا؟ یعنی اس میں یہ کہا گیا ہے کہ لو يعمر 1000 سنۃ وما هو بمزحزحه من العذاب ان يعمر، اگر وہ لمبی عمر پا بھی لے تو بہرحال عذاب اس کو چھو کر رہے گا، اور اللہ جو ہے اس کو دیکھ رہا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو۔ ہندی میں کیا کہا گیا؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ تم انہیں سب سے بڑھ کر جینے کا لوبھ ہی پاؤ گے، اور مشرن وادیوں سے بھی ان میں سے پرتیک ویکتی چاہتا ہے کہ اسے 1000 ورش کی آیو مل جائے، حالانکہ یہ لمبی آیو بھی اسے یاتنا سے بچا نہیں سکتی، اور اللہ دیکھنے والا ہے جو وہ کر رہے ہیں۔ تو ایک انسان کو 1000 ورش کی آیو ملنے کا کانسیپٹ تو یہ بالکل سائنٹیفکلی ابھی تک کوئی بات ہی نہیں ہے ایسی۔ جی، اس میں 1000 برس کی بات ہو گئی۔ آیت نمبر 97 میں کہا گیا قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين۔ اس کا مطلب ہے ان سے کہہ دے کہ جو کوئی جبریل سے دشمنی رکھتا ہے تو اسے جاننا چاہیے کہ جبریل نے اللہ کے حکم سے یا اللہ کی اجازت سے یہ قرآن تمہارے قلب پر، تمہارے دل پر نازل کیا۔ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَى قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ، اللہ کی اجازت سے اس نے تمہارے دل پر یہ نازل کیا۔ اب یہ سے مراد یہاں پر قرآن کہہ رہے ہیں، یہ ان کا اپنا ایسا ماننا ہے، لیکن جبکہ آیت میں قرآن کا لفظ نہیں آیا۔ جو پہلی آئی ہوئی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے، یعنی ان کو وہ یہ انڈورس کرتا ہے، یعنی یہ جو کچھ یہ نازل جبریل نے کیا وہ پہلی کتابوں کی جو ہے مطلب کیا کر رہا ہے، اس کو انڈورس کر رہا ہے۔ اچھا سچ والا جی، یہ بات بھی بہت مشکل ہے نا کہ اگر کوئی ایک سٹوری میں ایک بات آ گئی، ایک گاؤں میں ایک کسان رہتا تھا، اس کا نام دیپک تھا، تو اب اگلے جملے میں ہم کہیں گے وہ اپنے گھر میں اپنے پریوار کے ساتھ رہتا تھا، اب یہاں وہ آ گیا تو اب یہاں پہ ایسا کوئی ایک نام دیا ہوا ہی نہیں، کہیں الکتاب ہے، کہیں قرآن ہے، کہیں نزول ہے، فرقان کہیں ہے، وحی کہیں ہے، نزول ہے، جی کہیں وہی ہے۔ تو پھر یہ اور وہ کیسا کہہ سکتے اس کو؟ جی ہاں، اب اگر جو ہے سوال یہ ہے کہ موسیٰ کو الکتاب دی گئی، اب سوال یہ ہے کہ الکتاب کیا ہے، تو عقیدہ رکھنے والے کہتے ہیں کہ وہ تورات ہے، جبکہ قرآن یہ نہیں کہتا کہ وہ تورات ہے۔ قرآن صرف جو ہے موسیٰ کے ساتھ الکتاب کو دیے جانے کی بات کرتا ہے۔ اب پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ جو الکتاب آخر ہے کیا، اور وہ الکتاب کہاں ہے؟ اگر وہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کی طرف سے دی ہوئی کتاب ہے جس کو جبریل نے نازل کیا، جس طرح سے مسلمانوں کا عقیدہ ہے، تو یہ کوئی چھوٹی بات ہے؟ موسیٰ کو اللہ نے الکتاب دی اور جبریل کے ذریعے سے، تو جو ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب اللہ کی دی ہوئی کتاب، اس کو دنیا میں ہونا چاہیے نا، کہیں تو ہونا چاہیے۔ موسیٰ کی وہ الکتاب کہاں ہے بھائی، کہاں ہے؟ اچھا، اس میں کہیں الکتاب ہے اور کہیں صرف ہم نے تمہیں کتاب دی۔ ہاں، تو دونوں جگہ ترجمے میں انہوں نے تورات کی ہے اس کو، دونوں جگہ الکتاب کو بھی اور کتاب کو بھی۔ جی ہاں، بات یہی ہے، کیونکہ ان کا عقیدہ یہ کہتا ہے نا، ان کے عقیدے کے انوسار یہ کتاب اصل میں کتاب نہیں ہے بلکہ تورات ہے، یہ اس طرح سے ان کو منوایا گیا۔ ہندی میں کیا کہا گیا بھائی؟ ہے نبی کہہ دو کہ جو ویکتی جبریل کا شترو ہے تو رہے،
उसने तो अल्लाह की अनुमति से इस संदेश कुरान को अपने दिल पर उतारा है, जो इससे पूर्व भी सभी पुस्तकों का प्रमाणकारी तथा ईमान वालों के लिए मार्गदर्शन एवं सफलता का शुभ समाचार है। अब इसमें अच्छा इन्होंने देखिए, इस संदेश बात को को कुरान कर कहने दिया। के लिए देखिए कुरान का अंदाज है, देखिए ये बोली है, कुरान जो जिस बोली में है वो अपनी बात कहने के लिए कुछ मखसूस अल्फाज अंदाज इस्तेमाल करता है, हालांकि वो अंदाज आमतौर पर जो है लोगों का नहीं होता। वो अगर वो उसको कहना है कि मोमिन, ए मोमिनो कहने के लिए कि मतलब या अय्युहल्लज़ीना आमनू कहता है, यानी ए मोमिन सिर्फ आप एक लफ्ज में बयान कर रहे हैं, ए मोमिनो। अब जिस तरह से हम उर्दू में या हिंदी में क्या कहते हैं, मोमिनो या दोस्तों। देखें, मैं अगर कुछ दोस्तों से खिताब कर रहा हूं, ठीक है, तो अब मैं क्या कहूंगा, दोस्तों, इसका मतलब यह है कि मेरा खिताब दोस्तों से है। लेकिन कुरान इसी बात को किसन दोस्तों एक लफ्ज में मैं अपनी बात जो है मैं कह गया, यानी मतलब मैं अपने लोगों को खिताब कर गया। कुरान यह क्या कह रहा है कि या अय्युहल्लज़ीना सद्दक़ू, या अय्युहल्लज़ीना सदक़ू, यानी ऐ वो लोगों जिन्होंने दोस्ती की, ये अंदाज, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए। अरे भाई मोमिनो कह दो ना, का शत्रु कैसे बनेगा? अब आप अंदाजा देखें। उसी तरह से ये यहां पर भी जो बात आई है कि मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैहि, यानी तस्दीक करने वाला है जो कुछ तुम्हारे दोनों हाथों के बीच में है। अंदाज देखें बात करने का, ये एक बिल्कुल देहाती अंदाज है, जिसको अभी बात करने का सलीका नहीं है, वो अंदाज है। जिसको सलीका हो जाता, जाहिर बात है लुगत में, अरबी लुगत में यह अंदाज नहीं अपनाया जाता। क्यों? इसलिए कि अरबी लुगत एक तरक्की याफ्ता शक्ल है और कुरान की बोली एक तरक्की से पहले की बात है। अगर यही कहना आज की, अगर तरक्की याफ्ता जबान में अगर ये बात कहना है कि तो क्या बात कही किसान, क्या अंदाज अपनाया जाता कि जो कुछ, यानी मतलब वो किताब जो तुम्हारे पास है, अब या फिर नाम लिया जाता है कि तौरात जो तुम्हारे पास है, या इंजील जो किताब जो तुम्हारे पास है, यानी जो कुछ तुम्हारे दोनों हाथों के बीच में है। ये क्या अंदाज है भाई? जो कुछ तुम्हारे दोनों हाथों के बीच में है, किसके हाथ में किसके दोनों हाथों के बीच में है भाई? ये अंदाज एक जी जनाब, अगर ये कुरान मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक क़यामत तक के सारे इंसानों के लिए है, तो इस बात का यहीं पर नफी हो गई कि वो ये जो आपके दोनों हाथों के बीच में है, तो ये कॉन्सेप्ट ही नहीं रहा। अभी मैं स्क्रीन पे देख रहा हूं, आप भी स्क्रीन पे देख रहे हैं, quran.com से और पीडीएफ फॉर्मेट में से हम इसको स्क्रीन पे खोल रहे हैं। किसी के हाथों के बीच में नहीं है अभी ये। जी हाँ, किसी के भी हाथ में बीच में नहीं है, किसी के हाथ ही नहीं लग रहे हैं। शक्ल है इसको, ये पीडीएफ की सॉफ्ट कॉपी है हमारे पास। ना ये किताब है या ना या नुज़ूल है, ना दोनों हाथों का जिक्र हो रहा है, बल्कि यहाँ पर तो सारा काम जो है उंगलियों का है, जो कुछ तुम्हारे फिंगर टिप्स में होना चाहिए था, है ना। या फिर ये भी हो सकता है कि आने वाले 150 साल के बाद कॉन्सेप्ट टोटली चेंज हो जाए, वहां पर फिंगर टिप्स का भी जो है कोई वजूद नहीं होगा, कुछ और ही चीज सामने आएगी। ऐसा हो सकता है। सचवाला जी, जो ब्लाइंड होते हैं, जो नाबिना लोग हैं, उनके लिए अलग से एंड्रॉइड ने कुछ सॉफ्टवेयर्स और मोबाइल बनाए हैं, वो फिंगर टिप पे नहीं, उनकी आवाज की सेंसिटिविटी पे वो पूरा फंक्शन ऐसे ही करते जैसा हम मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं। जी हाँ, तो वहां तो वो भी नहीं है, उसकी डिजाइन ही अलग होती, उसकी डिजाइन ही अलग होती। मैं कहना चाह रहा हूं कि कुरान का जो अंदाज है, एक्चुअली ये अंदाज खुद अरबी जबान में नहीं अपनाया जाता, नहीं अपनाया जाता, और हर एतबार से आउटडेटेड हो गया वो आज। जी हाँ, जाहिर बात है। और ये चीज तो हमारे मोहम्मद शेख साहब इतने ताकत से कहते हैं कि वो जो तुम्हारे हाथ में, क्या है तुम्हारे हाथ में? कुरान है। तो फिर इसी की तो बात हो रही। अरे यार, ऐसा झापते हो सामने वाले को। मुफ्ती बाकी साहब की तो उन्होंने बिल्कुल हवा उड़ा दी थी, बिल्कुल। हालांकि देखा जाए तो कुरान भी आज किसी के हाथ में नहीं है। किसके हाथ में है भाई? अच्छा, कुरान उस वक्त हाथ में आता है जब किसी की मौत हो जाती है, उसके सराहने बैठकर जो है उसको ईसाले सवाब के लिए पढ़ना है, उस वक्त हाथ में आता, वरना किसी के भी हाथ में नहीं आता। या कसम खाते हैं। हाँ, या कसम खाना है, झूठी कसम खाना है, तो उस वक्त है ये बात कही जाती है। जी अच्छा, हिंदी में क्या कहा गया? जी हिंदी में है, ये कह दिया ना अभी, वो जिब्रील का शत्रु है, जिब्रील का दुश्मन। ये हो गया ना अभी। अच्छा, ये हो गया 98। अच्छा 98 में ये कहा जा रहा है,
من कान अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसुलिहि व जिब्रील व मीकाल फइन्नल्लाह अदुव्वुल लिल काफिरीन। अच्छा, जो कोई जिब्रील यानी जिसकी मतलब जो कोई जिब्रील का दुश्मन है अल्लाह के लिए और उसके फरिश्तों के लिए और उसके रसूलों के लिए, और अच्छा यहाँ पर जो है सॉरी मतलब जिब्रील की बात है ना, जो कोई अल्लाह का दुश्मन है और उसके फरिश्तों का और उसके रसूलों का और जिब्रील का और मीकाईल का। जिब्रील और मीकाईल जो है यहाँ पर कितने 1 2 3 4 5 ये 5 नाम लेकर ये बताया जा रहा है कि जो कोई इनका दुश्मन है अल्लाह का, उसके फरिश्तों का, उसके रसूलों का और जिब्रील का और मिकाइल का, तो अल्लाह जो है दुश्मन है। फइन्नल्लाह अदुव्वुल लिल काफिरीन, तो अल्लाह काफिरों का दुश्मन है। कुछ समझ में आ रहा है? जिब्राइल का दुश्मन कैसा होगा वो तो अपने सहाबा को भी नहीं बताया उन्होंने। जिब्राइल कौन है, वो अकेले में आ रहे गारे हीरा में चले जा रहे, किसी को नजर नहीं आ रहे, तो उससे दुश्मनी कौन पंगे लेंगे ये लोगों से, इतने ऊपर जा रहे ये पूरी ग्रेविटी छोड़ के। जी आपकी ये बात भी बिल्कुल वैलिड है। और उसके अलावा अल्लाह का दुश्मन कौन होगा भाई, कौन है? और अल्लाह के फरिश्तों का दुश्मन कौन है भाई? रसूलों का दुश्मन कोई कह सकते हैं कि क्योंकि रसूल जो है उठ पटांग बातें करते हैं इसलिए लोग कहेंगे यार इनसे जान छुड़ाए और फालतू। दुश्मनी तो कोई नहीं करेगा, बल्कि उनको नेग्लेक्ट करेगा या उनको जो है कहेगा यार इनको बाजू हटाओ, इनकी बातें हमारे पल्ले नहीं पड़ती, ये तो कह सकते हैं। दुश्मनी कोई नहीं करेगा ना भी। हाँ, अब ये और बात है कि रसूल अगर खुद से जो है बदमाशियां कर लोगों की गर्दनें उड़वाकर कोई इस तरह की ऐसी जो है धांधलियां करे, ऐसी सियासत अगर करे, तो शायद हो सकता है सामने वाला जो है गिरोह इनकी दुश्मनी पर उतर आए, शायद हो सकता है। मगर यहाँ पर अल्लाह से दुश्मनी, रसूल फरिश्तों से या जिब्रील से और मिकाइल से दुश्मनी कौन करता है? गैर जरूरी की बात है ना। और फिर उसके जवाब में कहा जा रहा है कि चूंकि वो इनसे दुश्मनी करते हैं तो अल्लाह भी काफिरों का दुश्मन है। यानी जो काफिर हैं वो ये इस तरह की हरकतें करते हैं, अल्लाह से, उसके फरिश्तों से, उसके रसूलों से, जिब्रील और मिकाइल से दुश्मनी करते हैं, इसलिए अल्लाह भी क्या है? काफिरों का दुश्मन है। अंदाज देखें, बात करने का तरीका देखें, अल्लाह भी दुश्मन है। हाँ, मिकाइल, इसराफील, जिब्राइल, कैसा पंगा लेंगे कोई इनसे? एक छोटा मोटा गुंडा भी रहा तो हम पंगा नहीं लेते, बोलते भाई वो गुंडा है उसके साथ सीधे रहो। तो ये तो फरिश्ते हैं अल्लाह के जो इतना बड़ा काम कर रहे। और यहाँ पर ये कहा जा रहा है जी, हाँ, यहाँ ये कहा जा रहा है कि अल्लाह काफिरों का दुश्मन है। ये कोई माकूल बात है? खालिक़े कायनात यानी जो उसकी जो अरबी किताब है उसको नहीं मानता, तो उनका जो है दुश्मन हो गया। अल्लाह काफिरों का दुश्मन है, या आयत यही कह रही, फइन्नल्लाह अदुव्वुल लिल काफिरीन, अल्लाह काफिरों का दुश्मन है। अच्छा, दुश्मनी की वजह सच वाला जी? अब दुश्मनी की वजह, एक वजह तो यह है कि जो है वो कुरान की जो ऊट पटांग बातें हैं, जो बेबुनियाद जो दावे हैं जो कुरान के नबी ने की हैं, कुरान के नबी ने जो बेबुनियाद दावे किए हैं बगैर किसी सबूत के, अब वो लोग जो है लोगों को चाहिए कि वो ऐसे दावों को मान लें। अब क्योंकि वो नहीं मानते, वो अकल से काम ले रहे हैं, तो अच्छा तुम अकल से काम ले रहे हो, इसका मतलब यह है कि तुम काफिर हो और काफिरों के जो है अल्लाह दुश्मन है। ये इसका कंक्लूजन ये निकला। हिंदी में क्या कहा गया? जो अल्लाह तथा उसके फरिश्तों और उसके रसूलों और जिब्राइल तथा मीकाइल का शत्रु हो तो अल्लाह उन काफिरों का शत्रु है। शत्रु है, ये बात बोलने में कैसी लग रही है? अल्लाह काफिरों का शत्रु है, ये क्या अंदाज है यार? मतलब काफिर के पास कोई अट्रैक्शन ही नहीं रहा अल्लाह की तरफ रुजू करने का, वो डिक्लेयर्ड शत्रु है आपका। हाँ, काफिर ने क्यों आना आपकी तरफ? यानी देखिए कि अब हम ऑलमोस्ट 99 आयतें पढ़ चुके हैं कि सारी जो है इतनी सारी बहस में आपको कहीं लगा कि अल्लाह ने कोई लॉजिक पेश की? कुरान को जो लोग अल्लाह का कलाम नहीं समझते और कहते हैं कि यार जो है ये सिर्फ एक फजूल किताब है,
یہ خرافاتی کتاب ہے جن لوگوں کا یہ کہنا ہے. کیا قرآن نے ان کو اٹریکٹ کرنے کے لیے کوئی ایک بھی لاجک پیش کی ہے؟ اتنے ساری جو ہے آیتوں میں تقریباً 100 آیتوں کا جو ہے ہم مطالعہ کر چکے ہیں. کہیں کوئی لاجک آئی آپ کو؟ انٹلیکچولی آپ اور ہم پورا موقع دے رہے ہیں اس کتاب کو کہ ہمیں اٹریکٹ کرو، اور ہاں ہم غیر جانبدار ہو کے اس کو پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں. بھئی ہم تو جو کچھ جیسا کچھ ہے وہ دنیا کے سامنے پیش کرنے کا جو ہے ہم نے بیڑا اٹھایا ہے نا. بھی ہم یہی تو کر رہے ہیں. تو اب ہم بھی دیکھنا چاہتے ہیں اور پھر جو لوگ سن رہے ہیں ان کو بھی سمجھنا چاہیے کہ اتنے سارے وقت میں جتنی آیتوں کا ہم نے مطالعہ کیا ہے، کیا کہیں ایک جگہ بھی اللہ نے، کیونکہ دیکھیں آپ نے کتاب کھولی اور کم سے کم کوئی شخص محنت کر کے اپنے سینے پر، اپنے دل پر پتھر رکھ کر اگر وہ یہاں 100 آیتوں کا بھی اگر وہ مطالعہ کر لے، تو مجھے یہ بتائیے کہ کیا قرآن اس کو کنونس کر سکا کہ یہ واقعی کسی جو ہے خالق کائنات کی طرف سے ہے؟ ایک کچھ کر سنگل سکا؟ سینٹینس پر بھی نہیں. کسی ایک جگہ بھی بتائیے، کسی ایک جگہ کہیں کوئی بات اٹریکٹیو ہے اس میں؟ 100 آیتیں ہم تقریباً پڑھ چکے ہیں، جھولی ہے جھولے. نا؟ کہیں بھی نہیں ہے، کہیں بھی نہیں ہے. آیت نمبر 99 یہ اچھا کہہ جی، رہی ہے. جبرائیل کا ذکر تو آ گیا. اب سمجھو ایک نیا، آپ کے ہمارے طرح ایک نیا ریڈر اس کو پڑھ رہا، تو اس کو یہ میکائیل کیا معلوم، اس کو کون ہے یہ میکائیل؟ ہاں پھر اب میکائیل جاؤ کون ہے، کہانیوں میں کیا اس ہے؟ کو ڈھونڈنے. اب کہانیوں میں جانا ہے، لوگوں کی تفسیروں میں جانا ہے، لوگ اپنی من گھڑت باتیں کہیں گے، کیا کیا جو ہے اس کے ساتھ جوڑ دیں گے. بھئی کیا ضرورت ہے بھئی یہاں آپ میکائیل کا لفظ استعمال ہی کیوں کہ پہلے تو آپ یہ ہونا چاہیے کہ یہ اگر واقعی خالق کائنات کی طرف سے ہے تو یہ سارے انسانوں کے لیے ہے نا. ان کو کنونس کرنے کے لیے کوئی تو جتن کرو، کوئی ایک تو بات ایسی کرو کہ ان کو اس میں اٹریکشن پیدا ہو جائے. میں ڈھونڈ رہا ہوں کہ اس میں کون سی بات لاجیکل اب تک گزری، مجھے تو نظر نہیں آ رہی. اب مگر ہمارے مومن بھائی یہ کہیں گے. جی جی جناب. تراویح میں یا تلاوت میں آپ اگر قرآن پڑھتے ہیں تو وہاں پہ نبی یا محمد کا نام آتا ہے، تو قرآن میں بھی کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں؟ نہیں اجازت نہیں، ہے؟ بالکل نہیں، بالکل نہیں، بالکل نہیں، بالکل بھی نہیں. تو نہ مطلب نبی کے اللہ نے نام جو پر، سب نہ کی جو ہے ہدایت کے محمد کے لیے نام پر. جی جو نہ تو کتاب لفظ دی تو وہ محمد پر، کتاب میں نہیں لکھا، وہ لیکن کتاب میں تو ترجمے میں بالکل کہیں دیکھو نہیں آپ ہے. یہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. جی ہاں، ترجمے میں تو ہر جگہ کریں گے نا، کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ کلام تو اللہ کا ہے، اللہ جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہے گا، لیکن ہم چونکہ جو ہے انسان ہیں اور وہ ہمارے نبی ہیں، ہمارے آقا ہیں، ہمارے سردار ہیں، اس لیے ہم ان کے امتی ہونے کے ناطے ہم پر یہ لازم ہے کہ ہم ان کو جب کبھی بھی ان کا نام آ جاتا ہے تو ہم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں، اس لیے وہ یہ کرتے ہیں. 99 آیت میں یہ کہا جا رہا ہے یہ ہندی وَلَقَدْ دیکھ لیتا ہوں سر میں. أَنزَلْنَا. اچھا چلیں ٹھیک ہے جی. اور ہے نبی، ہم نے آپ پر کھلی آیتیں اتاری ہے، اور ان کا انکار کیول وہی لوگ کریں گے جو ککرمی ہیں. ککرمی کیا ہے یہ؟ مطلب اس کا انکار کرنا ہی ککرم ہے اپنے آپ میں، بس. کوکر میں ہے. اچھا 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 جی. اچھا وہ اس کا انکار کرنے والے ککرمی ہیں، کیا مطلب؟ فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِّلْكَافِرِينَ کا کیا مطلب؟ آخری سینٹنس کا کیا ترجمہ کیا انہوں نے؟ ککرمی، بد کرم کرنے والے، برے کام کرنے والے. فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِّلْكَافِرِينَ، یہ آیت نمبر 98 کی بات کر رہے ہیں نا؟ 99 کی نہیں، 99 نہیں، 98 کی بات کر رہا ہوں میں. 98 میں کیا کہا گیا؟ اللہ کافروں کا دشمن ہے، شترو ہے. اللہ کافروں کا شترو ہے. جبرائیل اور اچھا میکائیل کا شترو ہے تو اللہ ان کا اچھا شترو ہے، وہ آ گیا. اچھا اچھا ٹھیک ہے. تو آیت نمبر 99 میں یہ کہا گیا ہے وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. بھئی ہم نے تو تمہاری طرف آیات نازل کر، یعنی مطلب جو نشانیاں ہیں یہ اتار دی. ٹھیک ہے، آیات ہم نے تو تمہاری طرف یعنی واضح، یعنی کھلی آیتیں، کھلی نشانیاں اتار دی. اب یعنی اس کا انکار کون کرتا ہے؟ اس کا انکار وہی کرتا ہے جو فاسق ہے، جو گناہگار ہے. جو گناہگار ہے وہی اس کا انکار کرتا ہے. دوسرے لفظوں میں جو انکار کرنے والا ہے وہی تو وہ گناہگار ہے. گناہگار ہے. وہ اچھا آدمی نہیں ہے، وہ برا آدمی ہے. جو کافر ہے وہ برا آدمی ہے، اچھا آدمی نہیں ہے.
क्यों अच्छा आदमी नहीं है? क्योंकि ये जो कुरान में जो बातें आई हैं वो उनको नहीं मान रहा, उसका इनकार कर रहा। उसका इनकार कर रहा है। अच्छा, आयत नंबर 100 में ये कहा गया, अवकुल्लमा आहदू अहदन नबज़हू फरीक़ुम मिनहुम बल अक्सरुहुम ला युमिनून। क्या हमेशा ऐसा ही नहीं होता रहा कि जब उन्होंने कोई वादा किया तो उनमें से एक न एक गिरोह, यानी कोई ना कोई उसे जरूर ही बाजू रख देता, यानी कहीं ऊपर रख देता, कहीं बाजू रख देता, कि अपने उसको प्रैक्टिस में नहीं लाता, ठीक है। बल्कि इनमें से बहुत से लोग ईमान नहीं लाते। अच्छा देखिए, घुमा फिराकर कुरान का पूरा मैसेज मानना नहीं मानने के जो है कि सर्कल ही में घूम रहा है। हर जगह घुमा फिराकर यही है कि ईमान लाओ, नहीं लाओगे तो तुम काफिर कहलाओगे, तुम गुनाहगार हैं, तुम जो है तुमको जो है ऐसा अजाब दिया जाएगा, मारा जाएगा, जलाया जाएगा, भुना जाएगा। घुमा फिराकर कहीं ना कहीं वो उनको इसी बात की तरफ उनको जो है उनको तवज्जो दिलाई जाती है कि ईमान लाओ, ईमान लाओ। लॉजिक, कोई कन्विंसिंग वाला कोई आपको कहीं कोई पहलू नहीं मिलेगा, कोई भी पहलू नहीं। जी, हिंदी में क्या कहा गया? ये मौदूदी साहब का हो गया पूरा ये? जी हाँ, ये इतना ही है। ऐसा नहीं हुआ कि जब कभी उन्होंने कोई वचन दिया तो उनके एक गिरोह ने उसे भंग कर दिया, बल्कि इनमें बहुतेरे ऐसे हैं जो ईमान नहीं रखते। ईमान नहीं रखते, यानी उनको ईमान रखना चाहिए। अच्छा, आयत नंबर 101 में ये कहा गया, वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा माअहुम नबज़ फरीक़ुम मिनल लज़ीना ऊतुल किताब किताबल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून। और जब उनके पास अल्लाह के पास से कोई रसूल आया, अच्छा, इस किताब को जो है एंडोर्स करने वाला, उसकी तायीद करने वाला, तो उनके यहाँ पहले से जो ये किताब मौजूद थी, जो किताब उनके यहाँ पहले से मौजूद थी, उसकी तायीद करने वाला। हालांकि दोनों जगह भी जो है किताब का लफ्ज नहीं है, किताब का लफ्ज नीचे आ रहा है, ऊपर जो है ना सिर्फ क्या कहा गया कि मुसद्दिकुल लिमा माअहुम, यानी तस्दीक करने वाला जो कुछ उनके पास, उनके दोनों उनके साथ है, तस्दीक करने वाला जो कुछ उनके साथ है। उनके साथ क्या है भाई, इसमें कहीं कोई जिक्र नहीं आता। तो अब हुआ ये कि तो इनमें से जो किताब वाले हैं, एक गिरोह ने किताब, अल्लाह की किताब को इस तरह पीछे डाल दिया जैसे कि वो कुछ जानते ही नहीं। इनमें से कुछ लोग ऐसे थे जो अल्लाह की किताब को अपने अपनी पीठ के पीछे डाल दिए, ऐसे जैसे कि वो उसको जानते ही नहीं। ये बात इसमें कही गई। हिंदी में क्या बोल रहे हैं वो? किसको नहीं जानते? यानी जो उनके पास है किताब, उनके साथ जो किताब है, वो गोया कि उसको जानते ही नहीं। किताब वाले होते हुए भी वो किताब को नहीं जानते। उन्होंने किताब को पीछे डाल दिया, अपनी पीठ के पीछे डाल दिया। ये सारी बातें, ये अंदाज असल में बोली का है, ये लुगत का नहीं है। लुगत में ये अंदाज नहीं अपनाया जाता, क्योंकि ये अंदाज बिल्कुल इब्तिदाई शक्ल में था, जबकि अभी ये बोली थी। कुरान असल में बोली है, कुरान लुगत नहीं है। लुगत एक तरक्की याफ्ता शक्ल को कहते हैं। जब बोली एक उसकी तरक्की होती है तो वो लुगत बन जाती है। उसमें बातचीत करने का ढंग, सलीका आ जाता है। बोलने वाला भी वो ढंग अपनाता है, और फिर जो है समझने वाला भी जो है, क्योंकि वो बात ढंग की गई है, इसलिए जो है। अच्छा, मैं आपको ये एक बात कह दूं कि जिसे हम हदीस का जखीरा कहते हैं, अब्दुल हमीद साहब, ये एक नुक्ते की बात है, इस पर गौर कीजिए। हदीस का जखीरा जो कुछ है, तो अगर आप उस हदीस के जखीरे को कुरान से कंपेयर करेंगे तो हदीस का जखीरा कुरान से कहीं ज्यादा एडवांस है। आपको मालूम है क्यों? जी, क्यों बाद में लिखा गया इसके? हाँ, उसकी वजह यह है कि कुरान जिस जमाने में, जिस इलाके में लिखवाया या लिखा गया,
اس وقت تو اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں ہے، نہ تو لکھنے کے لیے اس کے پاس اس کے اپنے حروف ہیں، کوئی لیٹرز، کوئی الفابیٹس، اور نہ ان لیٹرز کو جوڑ کر ایک لفظ بنا کر اس لفظ کی ایک کرسی کا جو ہے ان کے ہاں کوئی تصور پایا جاتا ہے۔ یہ لکھت کے معاملے میں یہ معاملہ ہے، اور بول کے اعتبار سے کیونکہ یہ صرف بولی ہے، اس کے پاس یعنی کسی جملے کو تعبیر کرنا، یعنی مطلب یہ ہے کہ آپ کچھ بات سوچ رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے ذہن میں کوئی خیال ہے، کوئی بات ہے، تو اس خیال کو لفظوں میں ڈھال کر بیان کرنے کے لیے آپ کے پاس کوئی تعبیر ہونی چاہیے نا، کوئی ایکسپریس کرنے کے لیے، آپ کو اپنی بات کو ایکسپریس کرنے کے لیے جو انداز یا لفظوں کو جوڑ کر جو جملہ بنایا جاتا ہے، یہ اس کا سلیقہ اس دور میں نہیں تھا جس دور میں قرآن لکھا گیا، اور ظاہر بات ہے قرآن کا بولنے والا بھی اسی طرح کی مشکل کا شکار ہے، اس کو بات کرنے نہیں آتا، لیکن حدیث میں جو باتیں آتی ہیں، جو انداز اپنایا گیا ہے، قرآن سے کہیں زیادہ فصیح ہے، کہیں زیادہ بلیغ ہے، کم سے کم لفظوں میں ایک اچھی سے اچھی بات بیان کی جا سکتی ہے حدیثوں میں، لیکن قرآن میں نہیں ہے، قرآن میں نہیں ہے جی، لنگوسٹک اعتبار سے زیادہ ہاں، رچ ہے لنگوسٹک حدیث۔ اعتبار سے رچ ہے، بہت رچ ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ حدیث جس زمانے میں لکھی گئی اس وقت یہ عربی بولی سے اوپر اٹھ کر یہ لغت بن چکی تھی، اور ظاہر بات ہے اس میں فصاحت اور بلاغت کا تصور آ چکا تھا، جبکہ قرآن میں نہ تو کوئی فصاحت ہے نہ بلاغت ہے قرآن میں، بلکہ بات کرنے کا سلیقہ بھی نہیں ہے، قرآن کے بولنے والے کو سلیقہ نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس میں ایسا انداز، ایسی باتیں آتی ہیں جو ایک آیت میں اب دیکھیے اس میں جو کچھ کہا گیا، وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ۔ کل ملا کر اس میں ساری بات جو ہے کیا کہی گئی، جب کبھی ان کے پاس ایک رسول آیا تو جو ہے وہ جو ہے جن کو کتاب دی گئی وہ جو ہے نہیں، یعنی اس طرح سے اس کو پیچھے ڈال دی کہ جیسا کہ نہیں جانتے۔ ارے اس میں جو انداز، جتنے لفظوں کی بھرمار ہے، غیر ضروری الفاظ ہیں، مصدق لما معہم، یہ انداز جو ہے آپ کو فصیح عربی میں نہیں ملتا۔ من الذین اوتوا الکتاب کتاب اللہ وراء ظہورہم، یہ انداز آپ کو فصاحت اور بلاغت کے جو ہے کے خلاف جو ہے پایا جاتا ہے۔ یہ فصاحت و بلاغت نہیں ہے، فصاحت اور بلاغت اسے کہتے ہیں کہ کم سے کم لفظوں میں آپ زیادہ سے زیادہ بات کہہ دیں، وہ بھی اثر انداز ہونے والی بات، جی ہاں دیکھیں جی ہاں دیکھیں یہ اصول اور یہ بات بھی جب عربی لغت فصاحت کے درجے پر پہنچی تو اس وقت کی کہی ہوئی جو ہے یہ بات ہے، اس وقت کا محاورہ ہے کہ خیر الکلامی ما قل ودل، خیر الکلامی ما قل ودل، یعنی بہترین بات وہ ہے جو کم سے کم لفظوں میں ہو اور زیادہ سے زیادہ اس میں معنی ہو، جبکہ قرآن کا معاملہ اس سے الٹ ہے، اور اس کی مثال میں آپ کو بار بار دیتا ہوں روزے کے حوالے سے۔ 172 الفاظ کی بھرمار ہے، لیکن بات سمجھانے بالکل اس کو آ ہی نہیں رہا ہے۔ قرآن کا بولنے والا اتنا ناقص الکلام ہے، اتنا ناقص الکلام ہے۔ گھوڑوں سے کرواتے تھے، اب یہاں سب گدھوں سے گھوڑے کروا رہے ہیں۔ اچھا چلیے، اس میں ہندی میں کیا کہا گیا ابھی آیت نمبر 101 کے بارے میں؟ تتھا جب ان کے پاس اللہ کی اور سے ایک رسول اس پستک کا سمرتھن کرتے ہوئے جو ان کے پاس ہے آ گیا، تو اس نے ایک سمودائے نے ان کے جنہیں پستک دی گئی اللہ کی پستک کو ایسے پیچھے ڈال دیا جیسے وہ کچھ جانتے ہی نہ ہو۔ اسی بات کو آپ کم سے کم لفظوں میں بیان کر سکتے ہیں اور اس سے بہتر انداز میں، تو مگر انداز جو ہے ریڈ پین سے ہم 8-10 دائرے بنا سکتی، اس کی ضرورت نہیں، اس کی ضرورت نہیں، اس کی ضرورت نہیں، ظاہر بات اس کے بغیر بھی بات ہو سکتی ہے۔ اچھا آیت نمبر 102 میں یہ بات کہی گئی، دیکھیں آیت غیر ضروری طور پر لمبی ہے۔ وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. اب مودودی صاحب یہ کہہ رہے ہیں اور اچھا انہوں نے پیروی کی اس علم کی جو شیاطین پڑھا کرتے تھے. سلیمان کی بادشاہت کے وقت وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے اور وہ اس علم کے پیچھے پڑے رہے جو نازل کیا گیا دو فرشتوں ہاروت اور ماروت پر بابل میں ہاروت اور ماروت جو دو فرشتے تھے ان پر نازل کیا گیا تھا. اس علم کے پیچھے پڑے رہے اور وہ نہیں سکھاتے تھے کسی کو بھی, یہاں تک کہ وہ کہہ دیتے تھے کہ دیکھو ہم تو آزمائش کے لیے بھیجے گئے ہیں پس تم کفر مت کرو. پھر وہ سیکھے تھے ان دونوں سے وہ چیز جن کے ذریعے سے آدمی اور اس کی بیوی, اچھا یہ بھی ایک عجیب انداز ہے, آدمی اور اس کی بیوی, جن کے ذریعے سے آدمی اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی ڈالتے تھے اور نہیں تھے وہ ضرور بچانے والے, نہیں تھے وہ ضرر پہنچانے والے اس کے ذریعے کسی کو بھی اللہ کے اذن کے بغیر, اور وہ سیکھتے تھے وہ چیزیں جو خود ان کو بھی ضرر پہنچانے والی تھیں اور انہیں نفع نہیں پہنچاتی تھیں. حالانکہ وہ خوب جان چکے تھے کہ جو بھی اس چیز کا خریدار بنا یعنی جادو سیکھا اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے اور بہت ہی بری تھی وہ چیز جس کے بدلے انہوں نے اپنے آپ کو بیچ ڈالا. کاش انہیں اس بات کا علم ہوتا. اس میں بات سمجھ میں آئی آپ کو؟ کچھ بھی نہیں. یعنی اتنی بڑی آیت اور اس کی بیوی, جی اچھا اتنی بڑی بات, اتنی بڑی آیت, اتنے سارے لفظوں کی بھرمار میں بھی آپ یعنی اس کو آپ کم سے کم لفظوں میں یہی بات کہہ سکتے ہیں. ایک فضول طور پر ایک جو ہے اس میں لفظوں کی بھرمار ہے, ایک غیر ضروری بات کو. بھئی ایک بات کو یہ اتنے لفظوں کے ساتھ آپ جو کہہ رہے ہیں موجودہ دور میں یا پھر جو ہے ہمیشہ کے لیے انسانوں کو اس سے کیا ملنے والا ہے, کیا کام کی بات ہے اس میں؟ ایک فضول بات ہی ہے نا بھئی. اس میں جتنی باتیں ہیں اس کے بعد آپ کے پاس کوئی ثبوت ہی نہیں ہے. نہ سلیمان کا کوئی ثبوت ہے, نہ بابل کے ہاروت اور ماروت کا کوئی ثبوت ہے, اور پھر جو ہے وہ ایک آدمی اور اس کی بیوی کے بیچ میں جو ہے وہ جو ہے تفرقہ ڈالتے تھے, وہ پھوٹ ڈالتے تھے. یعنی غیر ضروری کی باتیں ہیں, غیر ضروری کی باتیں. یعنی یہ ایکنالجمنٹ ہے کہ بھئی جادو ہوتا ہے, اس بات کا یہ ایک پروف ہے سمجھ لو قرآن میں کہ بھئی جادو ہوتا ہے. تو ظاہر بات ہے مومن تو جو ہے اس بات کا یقین رکھتے ہیں نا کہ جادو کا وجود ہے, وہ مانتے ہیں, کیونکہ جادو کے وجود کو ماننا یہ ان کے ایمان کا اٹوٹ حصہ ہے. کیونکہ قرآن میں ایک نہیں پتہ نہیں کتنے 50 بار جو ہے اس کا ذکر ہو چکا ہے. قرآن جادو کو ایک اٹل حقیقت کے طور پر پیش کرتا ہے, لیکن ظاہر بات ہے جادو علم کے بالکل مغایر ہے, اس کے منافی ہے. علم جادو کو نہیں جو ہے ایکسپٹ کرتا. جادو جو ہے ایمان رکھنا بھی ضروری ہے اگر مومن رہنا ہے. ہاں ضروری ہے, ہاں میں وہی تو کہنا چاہ رہا ہوں نا. یعنی ایک مومن یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ ہاں بھی شاید وہ جو ہے قرآن میں آ گیا, کوئی نہیں, وہ شاید کی بات نہیں ہے. قرآن میں آیا ہے تو اس کو ماننا ہے, اس کے ایمان کا حصہ ہے. اب اگر وہ جادو کا انکار کرتا ہے تو پھر وہ مومن نہیں ہے, مومن نہیں ہے. ہندی میں کیا کہا گیا؟ تو سچ والا جی یہ جو ڈائنومو اور یہ بی سی سرکار بڑے بڑے جادوگر ہے تو ان کو تو اسلام کی یہ پوری خوبیاں معلوم ہوگی پھر جادو سے. جی یہ کہا انہوں نے, بات تو صحیح ہے جی. تتھا سلیمان کے راجیہ میں شیطان جو متھیا باتیں بنا رہے تھے, مطلب شیطان بھی انیک ہیں یہاں, شیطان بنا رہے تھے, ان کا انوسرن کرنے لگے. انیک شیطان ہیں, جی ہاں شیاطین کہا گیا. جی ان کا انوسرن کرنے لگے, جبکہ سلیمان نے کبھی کفر جادو نہیں کیا, پرنتو کفر تو شیطانوں نے کیا.
जो लोगों को जादू सिखा रहे थे तथा वे उन बातों का अनुसरण करने लगे जो बाबिल नगर के दो फरिश्तों हारूत और मारूत पर उतारी गई, जबकि वे दोनों किसी को जादू नहीं सिखाते जब तक कि ये न कह देते कि हम केवल एक परीक्षा है, अतः तू कुफ्र में न पड़। फिर भी वे उन दोनों से वो चीज सीखते जिनके द्वारा वे पति और पत्नी के बीच जुदाई डाल दें, और अल्लाह की अनुमति बिना इसके द्वारा किसी को कोई हानि नहीं पहुंचा सकते थे, परंतु फिर भी ऐसी बातें सीखते थे जो उनके लिए हानिकारक हो और लाभकारी न हो, और वे भली भांति जानते थे कि जो उनका खरीदार बना परलोक में उसका कोई भाग नहीं, तथा कितना बुरा उपभोग्य है जिसके बदले वे अपने प्राणों का सौदा कर रहे हैं, यदि वे जानते होते। किधर बड़ा किधर आपके। कुछ भी अरे आप हिंदी पढ़ पढ़ के थक जा रहे हैं, ऐसा लग रहा है मुझे यार। एक बड़ी सांस ले लेते हैं आप पढ़ने के बाद। नहीं, मैं समझने की कोशिश करता, अपनी मीनिंग तो मतलब हाथ ही नहीं आता क्या क्या। पूरी आयत पढ़ लेते हैं, पूरी आयत पढ़ लेते हैं, समझ में फिर भी नहीं आता कुछ भी। अब आप देखिए, यही अंदाज अगर अब मैं कहना चाह रहा हूं कि कुरान का जो एक्चुअल टेक्स्ट है उस पर जो कोई गौर करेगा वो पल्ले कुछ भी नहीं पड़ेगा उसके, और जितनी बातें उसको वो दिखाई देंगे वो समझने की कोशिश करेगा यार एक फजूल बातें हैं, कहानियां हैं, फजूल ला हासिल कहानियां, जिसका इंसान से दूर का भी कोई जो है लेना देना नहीं है, मगर ये किताबें, मगर ये बातें कुरान में भरी पड़ी हैं, है ना। और ये इन कहानी को बयान करने का जो अंदाज है, ये अंदाज भी बिल्कुल सतही है, बिल्कुल यानी यूं समझिए कि एक प्राइमरी लेवल का कोई बच्चा जब बातें करता है तो यही अंदाज, यही जो है इसका उसलूब कुरान का है, प्राइमरी लेवल का। क्या किया जाए। ये बाबिल नगर कौन है? ये हारूत और मारूत। अब ये हारूत और मारूत ये कौन है? कुरान में तो इसका जो है इसकी डिफिनेशन नहीं आई है, लेकिन अब हमारे मुफस्सिर हजरात ये कहते हैं कि हारूत और मारूत दो फरिश्ते थे, जो कि बाबिल एक शहर का नाम है, बाबिल और नैनवा जो इराक का जो है कोई शहर था बताते हैं, वहां पर ये दो फरिश्ते उतारे गए थे जो लोगों की आजमाइश करते। अजीब मामला है, ये फरिश्ते कहीं को उतारे थे भाई, ये रसूलों से जो है, अच्छा रसूल भेजे गए यानी वो भी किसी काम के नहीं, अच्छा फरिश्ते भेजे गए कोई काम, कुछ तो काम का जो है उनसे काम लेते, कोई ढंग का काम लेते। आपने दो फरिश्तों को भेजे, आपने दो फरिश्तों को भेजा, उससे कोई माकूल काम लेते। अब वो कहा जा रहा है कि जो है वो लोगों की आजमाइश कर रहे हैं। अरे भाई क्यों आजमाइश कर रहे हैं? अच्छा वो जो है वो कौन है आजमाइश? आजमाइश ये आजमाइश के लिए हम, अच्छा लोग जो है उनसे जादू सीख रहे हैं। अच्छा लोग क्या करते हैं, ये बाबिल शहर के जो हारूत मारूत के पास, अच्छा वो दो इंसानों की शक्ल में शायद आए थे, अब कहा जा रहा है कि फरिश्ते हैं। अच्छा वो दो इंसानों की शक्ल में दो फरिश्ते आए, आकर जो है वो लोगों को कुछ सिखा रहे हैं, तो लोग जो है उनसे जो सीख रहे हैं असल में वो जादू है। आप समझ रहे ना? जो लोग जो कुछ उनसे सीख रहे हैं वो असल में जादू है, और वो यूं समझिए कि फरिश्ते तो ये कह रहे हैं देखो भाई तुम ये बातें हमसे जो सीख रहे हो ये तो दरअसल हम तुम्हारी आजमाइश कर रहे हैं, इस बात का तुम मिसयूज मत करो, अगर इसका गलत इस्तेमाल करोगे तो ये कुफ्र है। असल में ये जादू, कुरान जादू हराम है, ठीक है, लेकिन जादू का वजूद है, जादू का असर होता है, ये तो कुरान कह रहा है, लेकिन जादू हराम, ये गलत बात है, एक नेगेटिव जो है मतलब ये डीड है, कुरान इसको भी बता रहा है। मगर मसला ये है कि ये जो हारूत और मारूत के से जो है लोग जो कुछ सीख रहे हैं, जो कुछ इल्म सीख रहे हैं, तो वो असल में जादू का इल्म है। और वो हारूत और मारूत ये भी कह रहे हैं कि भाई ये तो हम तो सिर्फ यहाँ इसलिए उतारे गए कि ताकि हम तुम्हारी आजमाइश करें। तो लोग हारूत और मारूत से जो कुछ सीख रहे हैं
اس سے اس کا وہ کیا مس یوز کر رہے ہیں؟ ایک آدمی اور اس کی بیوی کے بیچ میں درار ڈالنے کے لیے. دیکھیں، آدمی اور اس کی بیوی کے بیچ درار ڈالنے، اس میں جو ہے پھوٹ ڈالنے کے لیے وہ اس علم کا استعمال کر رہے ہیں. جبکہ یہ اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. وہاں تو ایک آدمی کے پاس ایک عورت نہیں ہے نا، کتوں میں پھوٹ ڈالیں گے وہ. یہ عجیب. اچھا، یہ بات جو ہے، کون ہاروت ماروت ہے، وہ کیا فتنہ ہے، یہ کون کیا سیکھ رہا تھا، کون کس کی بیوی میں جو ہے پھوٹ ڈال رہا، یہ ساری بچکانہ فضول لا حاصل ایک بے وقوفانہ کہانی کو جو ہے قرآن کا حصہ بنانے کی آخر وجہ کیا ہے؟ اس کتاب کو، اس پیغام کو رہتی دنیا تک کے لیے سارے انسانوں کی ہدایت کا جو ہے سرچشمہ بنایا گیا ہے. اس میں ایسی لا حاصل فضول خرافاتی کہانیاں جس کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں چل رہا کہ اس میں کون کیا کہہ رہا ہے. فالتو کی باتیں، فالتو ہے نا. جی تو جناب چلیے ٹھیک ہے، آج کا 1 گھنٹہ ہو گیا. جی ہاں، آج کا 1 گھنٹہ ہو گیا. ایکس مسلمہ نسیمہ جی کا 2 سوئس فرینک کا سپر چیٹ ہے. سچ والا جی، عبدالحمید جی آداب. جی آداب، نمشکار. ارجن جی کا 2 آسٹریلین ڈالر کا سپر چیٹ ہے. گرو جی نمشکار، پرنام. جی ارجن بھائی دھنیہ واد. نریندر کمار جی کا 29 روپیز کا سپر سٹیکر ہے. بہت شکریہ نریندر بھائی. یہ ہے اندر سینا ریڈی جی کا 40 روپیز کا سپر چیٹ ہے. سچ والا جی اینڈ عبدالحمید جی تھینک یو. جے سناتن جی کا 100 روپیز کا سپر سٹیکر ہے. بہت شکریہ بھائی. سلوون بھائی کا 100 روپیز کا سپر چیٹ ہے. سر، مالدیوز میں 3 منتھ پہلے یوگا ڈے پر مسلم لوگوں نے یوگا آیوجکوں پہ اٹیک کیا. کیا یوگا اسلام کے خلاف ہے؟ میجورٹی آف مسلمز از ان ڈینجر. اچھا نہیں، دیکھیں، بات یہ ہے کہ اسلام تو ہر چیز کے خلاف ہے. ہر وہ چیز جو اس کے اندر نہیں ہے، یا جو کچھ اسلام بتاتا ہے وہی اسی کے فیور میں ہے اسلام. اور جو کچھ اسلام کے خلاف ہے، جو مطلب ظاہر بات، یوگا کی بات جو ہے، یوگا کی تعلیم اسلام نہیں دیتا، تو وہ اس کو جو ہے اسلام اچھا نہیں سمجھتا. وہ جو ہے کچھ نہ کچھ وہ کفر کے برابر سمجھتا ہے، یا شرک کی نشانی سمجھتا ہے. کہتا ہے کہ جو ہے یہ مشرکوں کا عمل ہے، یا یہ مشرکوں کی جو ہے ان کی ایجاد ہے، اس لیے جو ہے اس کو نہیں اپنانا چاہیے. کہیں نہ کہیں یہ بات کہتا ہے. صحیح ہے، اس کے اگینسٹ ہے. صحیح بات ہے. ستیش دیشپانڈے جی کا 100 روپیز کا سپر چیٹ ہے. آدرنیہ سچوالا جی، ایک مشرک کی اور سے پرنام سویکار کرے. عبدالحمید جی اور سبھی پرنام سویکار کرے. جی پرنام دیشپانڈے صاحب، بہت دھنیہ واد آپ کا. جی جیتے رہیے بھائی. جی سر، اب 1 گھنٹہ ہو گیا، اب ہم یہاں اینڈ کریں گے سر. تو ہم جو ہے آیت نمبر 102 تک جو ہے ہم آج تلاوت کر چکے. تو کل سے 103 سے ہم شروع کریں گے. چلیں ٹھیک ہے. بہت تو جی میرے سر، ساتھ، بہت دھنیہ واد. ہمارے ساتھ جتنے سبھی لوگ کا جڑے بہت رہے ان شکریہ. سب کا بہت شکریہ. جی ہاں، بہت بہت شکریہ. جی آج 8 PM کی اسٹریم ہوگی. آج ٹائم پر جی ہم ہاں، لوگ اسٹریم آج شروع لائیو کریں گے. ہے. آج جو ہے 8 بجے شام میں یہ جو ہے ہماری لائیو اسٹریم ہوگی. اور جتنے ہمیں دیکھنے سننے والے ہیں وہ ان سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس کو جوائن کریں. اور اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں، یا پھر آپ بلکہ ہم تو مومنوں سے بات کرنا چاہتے ہیں، تو میکسیمم جو بھی مومن حضرات ہیں وہ آئیں اور اپنی بات، اسپیشلی قرآن کے حوالے سے، درس قرآن کا ہم نے جو سلسلہ شروع کر رکھا ہے، اس پر ان کا کیا کہنا ہے، وہ پازیٹیو یا نیگیٹو جو بھی بات کہیں گے، ہم ان کی بات سننے کے لیے تیار ہیں. ٹھیک ہے. تو جی بہت چلیں، شکریہ سر. اب ہم یہ اجازت چاہتے ہیں. بہت بہت شکریہ. بہت دھنیہ واد سبھی کا، بہت شکریہ. اب ہم یہاں اینڈ کرتے ہیں. جے ہند، وندے ماترم.